الإيمان ثقة بالله أننا على موعد مع التحرير. إن تكونوا تعلمون فإنه وترجون من الله ما لا يرجون. نقف اليوم بين أهلنا، بين علمائنا، بين تاريخ دنيا کے سامنے ہیں، اڑوس پڑوس میں اسلامی ممالک ہیں، سارے سب کے بارے میں سنتے ہیں، آج نہیں. هذه الأمة العظيمة هي أمة القدس بؤرة الصراع وبوصلة التحرير. لذلك حضرات نے آج اس عظیم الشان اور فخید المثال اجتماع کا انعقاد کر کے پوری دنیا کو پیغام دیا ہے، امریکہ کو بھی پیغام دیا، یورپ کو بھی پیغام دیا، اسرائیل کو بھی پیغام دیا، اور بے حس مسلمان حکمرانوں کو بھی پیغام دیا ہے کہ ہم پاکستانی قوم اپنے فلسطینی بھائیوں کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں، قدم قدم پر ان کے ساتھ ہے. ہمارا خون ان کا خون ہے، ہماری عزت ان کی عزت ہے، اور آج ہم ان کی آزادی کی جنگ میں ان کے ساتھ برابر کے شریک ہونے کا اعلان کرتے ہیں. دنیا بھر کی یہودی لابی پہ واضح کرنا چاہتا ہوں میں. لبیک لبيك يا إخوتنا، لبيك القدس لنا، لبيك أرز مقدس أرز هرم نبيك وطن. لبيك يا إخوتنا، لبيك القدس لنا، لبيك أرز مقدس أرز هرم نبيك وطن.